आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ बेटे आप सब खैर व आफियत से होंगे। जी बेटे चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। पहले हम गुज़िश्ता लेक्चर में देखते हैं हमने क्या पढ़ा था। हमने नज़्म नात का जो है वो पहला बंद उसकी तशरीह हमने की थी, उसके मुश्किल अल्फाज के मायने देखे थे, उसका हमने मफ़हूम क्या है वो देखा था और उसके साथ साथ उसकी हमने तशरीह की थी। और तशरीह के साथ साथ हमने इसमें देखा था कि रदीफ़ कहाँ इस्तेमाल हुई है, हाजी रदीफ़ कहाँ इस्तेमाल हुई है और काफ़िया का इस्तेमाल कहाँ हुआ है, ये चीज़ें हमने देखी थी। इसी तरह आज हम जो करेंगे, आज हम नात का बंद नंबर 2 करेंगे। बंद नंबर 2 के हम मुश्किल अल्फाज के मायने देखेंगे, मफ़हूम देखेंगे। इसमें भी काफ़िया रदीफ़ की पहचान आपको करवाऊंगी और उसके साथ साथ हम इसकी तशरीह करेंगे। तो सबसे पहले वही चीज़ें दोहराती चलूँ कि जो शेर का एक हिस्सा होता है उसको मिसरा कहा जाता है। 2 मिसरे मिलकर एक शेर बनाते हैं और जब 2 मिसरों से ज़्यादा पर मुश्तमिल हो कोई भी एक बंद तो वो 2 मिसरों से ज़्यादा पर मुश्तमिल जब भी कोई जुज़ हो तो उसको कहा जाता है बंद। और हर बंद जो है उसका कोई ना कोई नाम होता है। जो शायर ने जो भी हैयत इस्तेमाल की होती है, नज़म जिस हैयत में लिखी होती है, हैयत यानी शक्ल, जिस भी शक्ल में उसने वो नज़म लिखी है उसको कोई ना कोई नाम उसका होता है। जैसे अगर 2 से ज़्यादा 3 मिसरों पर मुश्तमिल अगर एक हिस्सा होता तो उसको कहते हैं मुसल्लस। 4 वाले को कहते हैं रुबाई, 5 वाले को कहते हैं मुखम्मस और 6 वाले को कहते हैं मुसद्दस। और यहाँ पर शायर ने जो हैयत का इस्तेमाल किया है वो है मुसद्दस। मुसद्दस में लिखी गई ये नज़्म नात है जो कि ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हादी ने लिखी है। हाल ही उनका तखल्लुस है जी। तो इसका बंद नंबर 2 देखते हैं क्या है। ख़ताकार से दरगुज़र करने वाला, बद अंदेश के दिल में घर करने वाला, मुफासिद का ज़ीरो ज़ब्र करने वाला, कबाइल को शीरो शकर करने वाला, उतर कर हीरा से सुए कौम आया और एक नुस्ख़ाए कीमिया साथ लाया। जी इसमें पहले मुश्किल अल्फाज के हम मायने देखेंगे, इसका मफ़हूम बताऊँगी, फिर हम इसमें काफ़िया रदीफ़ देखेंगे और आखिर में इसकी तशरीह करेंगे। ख़ताकार का मायने गलती करने वाला, दरगुज़र का होता है मुआफ़ करना, बद अंदेश बुरा चाहने वाला, मुफासिद फ़साद या झगड़े, ज़ेरो ज़बर ख़त्म करना या तहबाला, कबाइल कबीला की जमा है, कबाइल का मायने है कबीले, शीरो शकर का मायने है बाहम दोस्त, मिला देना मिल जाना या घुल मिल जाना। हिरा गारे हिरा की बात हो रही है, सुए कौम की तरफ, नुस्ख़ाए कीमिया यहाँ पर इससे मुराद क्या है, कुरान पाक के लिए नुस्ख़ाए कीमिया यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है। ठीक है जी। तो इसका मफ़हूम देखते हैं। इसका मफ़हूम क्या है, इसमें शायर क्या कह रहा है। ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हादी अपनी नज़म के इस बंद में कह रहे हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो एक ऐसी अजीम हस्ती है। उनकी तारीफ़ करते हुए शायर कह रहा है कि वो एक ऐसी अजीम हस्ती है जो कि अपने दुश्मनों तक को माफ़ कर देने वाले थे, जो गलतियां करने वालों को माफ़ करने वाले थे और उनका बुरा चाहने वाले जो हैं उनके लिए भी वो हमेशा अच्छा सोचते और उनके दिल में अपनी जगह बनाने वाले थे। वो इस दुनिया में जब आए, इनके आने से पहले इस दुनिया में फसाद, लड़ाई झगड़ा ये सब आम था और इन्होंने इस दुनिया में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए तो इस दुनिया से ये लड़ाई झगड़ा फसाद ख़त्म करके जो जितने भी कबाइल थे, जितने भी कबीले आपस में लड़ते झगड़ते थे, उन सब में ये लड़ाई झगड़ा फसाद ख़त्म करवा के उनको आपस में दोस्त बना दिया और वो घुल मिल कर रहने लगे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में ही गुजारते अपना वक्त, जहाँ पर आप पर कुरान नाजिल होता। और आपने क्या किया, आपने उस गारे हिरा से इस कौम की तरफ आए जो कौम गफलत में डूबी हुई थी, जो अपने अल्लाह को भूली हुई थी, जो तौहीद से इनकार करती थी और कुफ्र शिर्क को अपनाए हुए थी। आप उस कौम की तरफ आए और उस कौम की तरफ जब आप आए तो अपने साथ वो कुरान, वो अल्लाह का पैगाम, आखिरी पैगाम लेकर आए जिसमें हमारे लिए रहनुमाई छुपी हुई है, जो हमारे लिए जो किताब हमें ज़िंदगी गुजारने का सही तरीका बताती है, जो अल्लाह का सच्चा पैगाम है। आप उसको अपने साथ लेकर आए और उसी कुरान के ज़रिए आपने हमें एक अल्लाह के एक होने का बताया और बुत परस्ती से दूर हटाते हुए लोगों को भलाई का रास्ता दिखाया। ठीक है अच्छा, इसमें पहले हम काफ़िया रदीफ़ देख लेते हैं, फिर हम इसकी तशरीह की तरफ चलेंगे। इसमें देखें, ख़ताकार से दरगुज़र करने वाला, बदअंदेश के दिल में घर करने वाला, मुफासिद का ज़ेरो ज़बर करने वाला, कबाइल को शीरो शकर करने वाला। बाकी 2 में ये नहीं। अगर आप देखें तो इन 4 मिसरों में ये
آخر میں دو الفاظ یوز ہوئے ہیں، کرنے استعمال ہوئے ہیں، معذرت، کرنے والا، دوسرے مصرعے میں بھی کرنے والا، تیسرے مصرعے میں بھی کرنے والا اور چوتھے مصرعے کے آخر میں بھی کرنے والا۔ یہ جو بند نمبر 2 ہے، اس کے پہلے 4 مصرعوں کے آخر میں اگر آپ دیکھیں تو جو استعمال ہوا ہے وہ کرنے والا، کرنے والا، کرنے والا، کرنے والا، یعنی یہ وہ الفاظ ہیں جو لکھے جانے میں، بولے جانے میں ہر لحاظ سے ایک جیسے ہیں۔ تو جب شاعر اپنے کسی بھی شعر میں مصرعے کے آخر میں ایسے الفاظ استعمال کرتا ہے جو ہوتے ہی ایک جیسے ہیں تو اس کو کہا جاتا ہے ردیف، یعنی اس بند میں اس نے پہلے 4 مصرعوں کے آخر میں ردیف استعمال کی ہے۔ ردیف کیا ہے؟ اس میں کرنے والا، کرنے والا پہلے 4 مصرعوں کے آخر میں یہ جو کرنے والا کا استعمال کیا گیا، یہ کرنے والا کیا ہے؟ ردیف ہے۔ اس میں اس نے حاجب ردیف نہیں استعمال کی بلکہ ردیف مصرعوں کے آخر میں استعمال کی ہے۔ کرنے والا اس میں ردیف ہے، آپ ایسے اس کو خط کشیدہ کر کے لکھ لیں یہاں پر کہ یہ ردیف ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے پیچھے جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ جب شاعر اپنے نظم میں مصرعے کے آخر میں اپنے شعر کے جو ہے مصرعے اس کے آخر میں ردیف کا استعمال کرتا ہے تو ردیف سے پہلے جو لفظ ہے اس کو دیکھیں، اگر وہ ہم آواز ہیں تو مطلب اس نے وہاں قافیہ کا استعمال بھی کیا ہے۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں یہ جو کرنے والا ہے 4 مصرعوں میں، اس کے پیچھے دیکھتے ہیں کیا الفاظ ہیں۔ اچھا جی، پہلے مصرعے میں ہے درگزر، دوسرے میں ہے گھر، تیسرے میں ہے زبر، زیر و زبر، اور 5ویں میں ہے شیر و شکر۔ اگر ہم دیکھیں درگزر، زبر، گھر، شکر، تو یہ کیا ہے؟ دیکھیں چاروں میں ایک جیسی آواز آ رہی نا، درگزر، زبر، گھر، شکر، تو یہ چاروں کیا ہیں؟ کرنے والا کے پیچھے جو الفاظ ہیں 4 مصرعوں میں، گھر، شکر، یہ ہم قافیہ ہیں، درگزر اور زبر، درگزر، زبر، گھر، شکر، یہ کیا ہے؟ یہ ہم آواز الفاظ ہیں۔ تو اس کا مطلب شاعر نے اس بند کے پہلے 4 مصرعوں کے آخر میں ردیف بھی استعمال کی ہے اور ردیف سے پہلے قافیہ کا استعمال بھی کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب آ جاتے ہیں ہم 5ویں اور 6ٹھے مصرعے پر۔ اب اس بند کے آخری 2 مصرعوں کو دیکھتے ہیں کہ اس میں قافیہ یا ردیف استعمال ہوئی ہے یا حاجب ردیف استعمال ہوئی ہے، کس چیز کا استعمال اس نے کیا ہے۔ اتر کر ہیرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا، اس کے آخر میں اب آپ دیکھیں آیا اور لایا، یعنی یہ ہم آواز الفاظ ہیں۔ تو آیا اور لایا، تو اس نے پہلے 4 مصرعوں کے آخر میں تو ردیف استعمال کی ہے اور قافیہ جو ہے وہ ردیف سے پہلے استعمال کیا ہے، لیکن جو آخری 2 مصرعے ہیں ان کے آخر میں اس نے ردیف استعمال نہیں کی بلکہ اس کے آخر میں اس نے قافیہ کا استعمال کیا ہے۔ آیا اور لایا دونوں قافیہ ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے پیچھے اگر ہم دیکھیں کہ حاجب ردیف استعمال کی ہے یا نہیں، تو نہیں، ان دونوں مصرعوں میں کوئی ردیف استعمال نہیں ہوئی، نہ آخر میں استعمال ہوئی ہے نہ حاجب ردیف استعمال ہوئی ہے۔ تو پہلے 4 مصرعوں میں اس نے کرنے والا جو ہے وہ ردیف استعمال کی ہے اور اس سے پہلے اس نے قافیہ کا استعمال بھی 4 مصرعوں میں کیا ہے، لیکن آخری 2 مصرعوں میں اس نے صرف آیا اور لایا صرف قافیہ کا استعمال کیا ہے، ردیف استعمال نہیں ہوئی۔ اب ہم دیکھتے ہیں اس کی تشریح۔ جو اس کی تشریح ہے وہ آپ کاپی پر اسی طرح تاریخ لکھیں گے، جماعت کا کام دن لکھیں گے، عنوان نعت، ذیلی عنوان تشریح، بند نمبر 2 بند نمبر 2 لکھیں گے۔ اسی طرح جیسے بیٹا میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ آپ کی کاپی جو اس کی چوڑائی کم ہے، تو اگر تو آپ اس طرح لکھ سکتے ہیں درمیان میں فاصلہ چھوڑتے ہوئے دونوں مصرعے آمنے سامنے، پھر تو آپ لکھ لیں، بے شک یہ آپ پورا حاشیہ تک، یہ حاشیہ سے شروع کر لیں اور اس کو ختم کر کے درمیان میں فاصلہ چھوڑ کے حاشیہ تک دوسرے کو ختم کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ اگر تو آپ اس طرح آمنے سامنے 4 مصرعے لکھ کے اور 2 نیچے لکھ سکتے ہیں، اوپر نیچے، تو لکھ لیں اس طریقے سے۔ اگر نہیں لکھ سکتے پھر اس صورت میں سارے جو مصرعے ہیں وہ برابر یوں اوپر نیچے لکھ لیں درمیان میں، ٹھیک ہے، 6 کے 6 جی۔ اس کے بعد حوالہ بند میں نظم کا نام نعت، شاعر کا نام خواجہ الطاف حسین حالی، حالی پر تخلص کی علامت۔ مشکل الفاظ کے معنی، اس میں مشکل الفاظ زیادہ تھے وہ میں نے یوں لکھ دی ہیں۔ خطا کار، غلطی کرنے والا، درگزر، معاف کرنا، قبائل، قبیلے، بداندیش، برا چاہنے والا، مفاسد، فساد، جھگڑے، زیر و زبر، تہ و بالا، شیر و شکر، گھل مل جانا یا باہم دوست، سوئے قوم، قوم کی طرف۔ اب اس کی تشریح دیکھتے ہیں۔
اس بند میں شاعر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر کسی کے ساتھ ہمیشہ اچھا سلوک کرتے تھے، کوئی غلطی بھی کرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معاف کر دیا کرتے تھے، غلطیاں کرنے والوں کی غلطیوں کو درگزر کرنے والے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر برا سوچنے والے کے دل میں بھی اپنے اچھے برتاؤ کی وجہ سے محبت سے جگہ بنائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے پہلے فساد عام تھا، تمام قبیلے آپس میں لڑتے رہتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو آپس میں ملا دیا کہ وہ سب ایک دوسرے ساتھ گل مل کر رہنے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار حرا سے اتر کر ایسی قوم کی طرف آئے جو غفلت کی نیند سو رہی تھی، جو اپنے حقیقی معبود کے بجائے بت پرستی کا شکار تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں آئے اور اپنے ساتھ اللہ کی آخری کتاب قرآن مجید لے کر آئے، اور غفلت میں ڈوبی اس قوم کو اللہ کا بتایا سیدھا راستہ دکھایا، اس قوم کو کفر و شرک سے نکال کر توحید کا پیغام دیا اور قرآن مجید کے ذریعے ان کو بھلائی کا راستہ بتایا۔ ٹھیک ہے، یہ بیٹا 6 مصرے ہیں جن کی یہ تشریح ہے، اس لیے تھوڑی لمبی ہے یہ تشریح۔ اسی طرح آپ یہ بند کی تشریح اپنی کاپی پر لکھیں گے اور اس تشریح کو آپ یاد بھی کریں گے، ٹھیک ہے۔